मुता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी था, अबू बकर के दौर में भी था, उमर बिन ख़त्ताब के दौर में भी रहा, लेकिन उमर बिन ख़त्ताब ने इसको हराम करार दे दिया। शिया आलिम, शिया मुज्तहिद शेख मूसा मूसवी फरमाते हैं कि ये शिया का कहना है, जबकि सुन्नी कहते हैं कि मुता जो है ज़माना जाहिलियत की एक रस्म थी जो कि खैबर के दिन या हज्जतुल विदा के मौका पर हराम करार दी गई। शिया आलिम, शिया मुज्तहिद शेख मूसा मूसवी फरमाते हैं कि शिया फ़ुक़हा, कुछ शिया फ़ुक़हा इसका दिफ़ा करते हैं और इसको फ़ख्रिया बयान करते हैं और फिर इस पर इतराते हैं, अल्लाह उन्हें माफ़ करे। शेख मूसा मूसवी फरमाते हैं, मुझे समझ नहीं आती कि वो इतनी बुरी रस्म का दिफ़ा क्यों करते हैं कि मुता की वजह से बंदा ज़िना से बच जाता है। तो शिया आलिम, शिया मुज्तहिद फरमाते हैं, कुरान करीम में आता है वलक़द कर्रमना बनी आदम, तहक़ीक़ हमने बनी आदम को इज़्ज़त व तकरीम बख्शी। मुझे बताइए कि मुता में कौन सी इज़्ज़त और तकरीम है औरत के लिए। उसकी हैसियत एक सौदे की सी हो जाती है, पहले एक मर्द करता है फिर दूसरा करता है। शेख मूसा मूसवी फरमाते हैं, औरत के पाँव के नीचे अल्लाह जल्ल शानहू ने जन्नत रखी है, तो आप उस औरत को ये मकाम दे रहे हैं कि कोई भी मर्द आए इस्तेमाल करे, कुछ दिन के लिए छोड़ दे, उसके बाद अगला मर्द आए उसे इस्तेमाल करे। शेख मूसा मूसवी फरमाते हैं कि शिया फ़ुक़हा ने ये रस्म इसलिए जारी रखी है ताकि नौजवानान को शिया मज़हब की तरफ माइल कर सकें। आपको पता है शेख मूसा मूसवी कौन है? इमाम गाइब के बाद जिनका सबसे बुलंद मकाम है, इमाम अबुल हसन अस्फ़हानी के पोते हैं। और एक साहिब बार बार पूछ रहे थे कि मुझे शेख मूसा मूसवी के बारे में पता नहीं चला, तो हुजूर आप तलाशिया में यानी गूगल में जाकर लिखें तो आपको उनका नाम भी मिल जाएगा और उनकी किताब इस्लाह शिया भी मिल जाएगी, और ये सारी बातें इस्लाह शिया में लिखी हुई हैं। और याद रहे, शिया आलिम, शिया मुज्तहिद मूसा मूसवी शिया इस्ना अशरी हैं। आगे चलकर शेख मूसा मूसवी फरमाते हैं कि शिया फ़ुक़हा कुछ शिया कुतुब से, कुछ सुन्नी कुतुब से मुता को जायज़ साबित करने की कोशिश करते हैं। हालांकि मेरे नज़दीक, शेख मूसा मूसवी फरमाते हैं, हालांकि मेरे नज़दीक वो तमाम रिवायात, चाहे वो शिया कुतुब में हों या सुन्नी कुतुब में हों, वो मनगढ़ंत और झूठ पर मबनी हैं। उनसे इस्लाम की हक़ानियत पर, इस्लाम के किरदार पर दाग आता है, उनको मंसूब किया गया है इस्लाम की तरफ। इस्लाम ऐसा हुक्म नहीं दे सकता। फिर आगे शेख मूसा मूसवी फरमाते हैं कि लुई चहारदम वारसा में वाक़े अपने महल में, और तुर्की और फ़ारसी बादशाह भी इसकी जुर्रत नहीं कर सकते थे, यानी मुता के नाम पर निकाह करने की। फिर उसके बाद वो फरमाते हैं कि ईरान के अंदर जहाँ पर ये मुता का कारोबार होता है, वहाँ पर भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो मुता का नाम तक ज़ुबान पर नहीं लाना चाहते। फिर उसके अलावा शिया आलिम, शिया मुज्तहिद फरमाते हैं कि कुछ इलाके ऐसे हैं वहाँ पर आप मुता का नाम लेंगे तो हो सकता है खून की नदियाँ बह जाएँ, ख़ास तौर पर अरब मकामात पर। शेख मूसा मूसवी फरमाते हैं, पाकिस्तान और भारत के बारे में मुझे इल्म नहीं है कि वहाँ क्या सूरत हाल है, लेकिन अरब में कुछ इलाके ऐसे हैं कि वहाँ के शिया से आप मुता की बात करेंगे तो वहाँ खून रेज़ी शुरू हो जाएगी। फिर उसके अलावा शेख मूसा मूसवी फरमाते हैं कि जब शिया फ़ुक़हा जो इस चीज़ को बयान करते हैं कि मुता इतनी अच्छी चीज़ है, इतनी मुनासिब चीज़ है, तो अगर कोई आकर इनसे इनकी बेटी के बारे में मुता का सवाल करे या इनकी बहन के बारे में मुता का सवाल करे, तो देखिएगा इनके नतने गुस्से से कैसे फूलते और पिचकते हैं, कैसे इनके चेहरे सुर्ख हो जाएंगे, गुस्से से मार धाड़ पर उतर आएंगे। तो ऐसा क्यों है? जब मुता इतना मुक़द्दस काम है तो इस पर गुस्सा आना और इस तरह आपे से बाहर होना समझ से बाहर है। शिया आलिम, शिया मुज्तहिद फरमाते हैं कि मेरी नीयत इस्लाह शिया की है, मेरे मुखातिब वो फ़र्जंदाने शिया जो उस अंधेर नगरी से निकलना चाहते हैं। शिया आलिम, शिया मुज्तहिद फरमाते हैं, मुझे पता नहीं शिया फ़ुक़हा को इस चीज़ का इल्म नहीं है या ये जानबूझकर ऐसा कर रहे हैं। उस रिवायत के मुताबिक, उस झूठी रिवायत के मुताबिक जो इमाम सादिक की तरफ मंसूब करते हैं, जिसमें उन्होंने फरमाया है कि हर वो बात, हर वो काम जिसमें सुन्नियों की मुखालफत पाई जाए वो हक़ है, वो सच है। बिल्कुल झूठी और मनगढ़ंत रिवायत है। कौन फरमा रहे हैं? शिया आलिम, शिया मुज्तहिद शेख मूसा मूसवी।
اس کے بعد سب سے آخر میں انتہائی اہم بات پلو سے باندھ لیجئے، آپ سنی ہیں یا شیعہ ہیں، غور سے سنیے گا۔ شیعہ عالم، شیعہ مجتہد شیخ موسیٰ موسوی فرماتے ہیں کہ شیعہ کے نزدیک امام کا عمل حجت ہوتا ہے، یعنی سادہ لفظوں میں امام جس پر عمل کرے یا کوئی ایسا کام ہو رہا ہو اس کو نہ روکے تو وہ شیعہ کے نزدیک حجت ہوتا ہے، دلیل ہوتا ہے سچ ہونے کی، حق ہونے کی۔ تو اگر شیخ موسیٰ موسوی فرماتے ہیں اگر عمر بن خطاب نے یہ حرام کیا تھا تو امام علی جب خلیفہ بنے تو ان کے پاس اختیار بھی تھا، امر و نہی کا نفاذ بھی کر سکتے تھے، ان پر کسی بھی قسم کی پابندی نہیں تھی، کیونکہ امام علی نے فرمایا تھا منصب امامت خلافت قبول کرتے وقت کہ میں اس وقت امام خلیفہ بنوں گا اگر صرف میری ہی رائے کا نفاذ ہو۔ تو ایسی صورت میں امام علی کا متع کو حرام قرار دیے رہنا، یعنی جیسے امیر المؤمنین عمر فاروق کے دور میں تھا، اس کو جاری رکھنا کہ یہ حرام ہی ہے، اس بات کی دلیل ہے کہ متع حرام ہے، ورنہ امام علی نے اس چیز کو ختم کر دینا تھا یہ کہہ کر کہ متع مباح اور حلال ہے۔ عمر بن خطاب کے دور میں حرام تھا، امام علی نے اپنے دور میں بھی اس کو حرام ہی جاری رکھا۔ تو امام علی کا یہ عمل شیعہ کے لیے حجت ہے۔ تو کیا وجہ ہے کہ شیعہ فقہا میں اتنی جرت کیسے پیدا ہو جاتی ہے کہ امام علی کا عمل جو ہے وہ دیوار پہ دے مارتے ہیں؟ یہ تو تھی شیعہ عالم، شیعہ مجتہد شیخ موسیٰ موسوی کی باتیں، جو امام ابو الحسن اصفہانی کے پوتے ہیں۔ اب حقیر فقیر کا متع کے بارے میں یہ کہنا ہے کہ متع جو ہے یہ تال میل کھاتا ہے اس تعلق کے ساتھ جو مغرب میں پروان چڑھتا جا رہا ہے، بلکہ چڑھ چکا ہے اور اس کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں، وہ ہے گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ۔ اس میں بھی مطلب یہی ہے کہ وقتی طور پر کسی بھی لڑکی کو آپ قائل کر کے اس کے ساتھ ہم بستری کر لیں، 1 دن کے لیے، آدھے گھنٹے کے لیے، 2 دن کے لیے، 3 دن کے لیے۔ اب اس کا عقلی نقصان دیکھیے کیا ہے، عورت کی حیثیت 0 سے بھی نیچے چلی جائے گی، وہ ایک خریدی ہوئی چیز کی طرح ہو جائے گی جسے آپ خریدیں گے، استعمال کر کے پھینک دیں گے۔ اور جو دائمی نکاح ہے، یعنی انسان ہمیشہ کے لیے جو نکاح کرتا ہے، اس میں عورت کے لیے عزت ہے، وقار ہے، اور وہی اسلام کو مطلوب ہے، وہی تو اسلام نے دی ہے۔ کیونکہ متع کو اگر عام کر دیا جائے نا تو یقین کیجئے نکاح کرنے والا آپ کو کوئی نہیں ملے گا، کیونکہ مرد کلو جدیدن لذیذن کا قائل ہے، وہ کہے گا کہ میں کیوں ایک ہی عورت کے ساتھ ساری زندگی گزاروں، ہر روز نیا پھل چکھنے کو ملے گا، اس سے بہتر میرے لیے کیا بات ہو سکتی ہے۔ تو اس سے ہو گئی نا عورت کی حیثیت 0۔ قرآن تو عزت و تکریم بخش رہا ہے اور ہم اس کو اسی ذلت کے گھڑے میں ڈال رہے ہیں جہاں سے اسلام نے نکالا تھا۔ اچھا، شیخ موسیٰ موسوی کی بات پر یہ سوال حقیر فقیر کے ذہن میں آیا کہ شیعہ فقہا کا کہنا ہے کہ متع کی وجہ سے مرد جو ہے زنا سے بچ جاتے ہیں، تو شیعہ فقہا کی اس بات پر حقیر فقیر کے ذہن میں ایک سوال آیا ہے، اس کا جواب مطلوب ہے، اگر آپ کے پاس ہو تو ضرور دیجیے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر مرد کہیں سفر پر جاتا ہے، کسی دوسرے ملک میں جاتا ہے، وہاں جا کر قیام کرتا ہے کام کی نیت سے یا کسی دوسرے ارادے سے، تو وہاں پر وہ متع کر لے تاکہ زنا سے بچ جائے۔ تو ان سے سوال یہ ہے کہ ان کی جو بیویاں پیچھے چھوڑ کر آئے ہیں ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیونکہ شیعہ مذہب کے نزدیک جو شادی شدہ عورت ہے اس سے تو متع نہیں کیا جا سکتا۔ کیا جواب ہے اس کا؟ یعنی مرد کو تو بچا لیا، عورت کا کیا کرنا ہے؟ تو پھر اس سے اسلام دشمن منکرین خدا ان باتوں سے کیا لیتے ہیں؟ اعتراض اٹھاتے ہیں کہ اسلام صرف مردوں کا خیال رکھتا ہے۔ تو آپ تو حضور اس طرح ان کے ارادوں کو مزید تقویت دے رہے ہیں کہ اسلام مردوں کا ہی خیال رکھ رہا ہے۔ اس میں بھی متع میں بھی یہی ہے نا، مرد چلا گیا وہ کر لے، عورتوں کا کیا کرنا ہے؟ ان کی طلب نہیں ہے، عورتوں کو جنسی طلب زیادہ ہوتی ہے حضور، اگرچہ ان کی طلب جو ہے متعدی نہیں ہوتی، لیکن چاہے ایک ہی مرد تک ہو لیکن ہوتی شدید ہے۔ تو اس کا کیا کرنا ہے؟ اب مرد تو چلے وہ متع کر کے وہ کام چلا رہا ہے، عورت کیا کرے گی؟ اس کا کیا کرنا ہے؟ پھر اس کے بعد اگر متع کو عام کر دیا جائے، مجھے بتائیے نکاح کرنے والا کوئی باقی رہے گا؟ اور تیسرا سوال خود شیخ موسیٰ موسوی شیعہ عالم شیعہ مجتہد نے کیا ہے کہ اگر کوئی آپ سے آ کر آپ کی بیٹی یا بہن کے بارے میں متع کا سوال کرے تو ظاہر سی بات آپ سر قلم کر دیں گے، تو پھر آپ سادہ لو شیعہ عوام کو کیوں گمراہ کرنے پر تلے ہوئے ہیں؟ یہ شیعہ فقہا جو کہتے ہیں ان کے اندر اتنا بڑا گردہ ہے کہ کوئی آ کر ان کو کہے کہ میں آپ کی بیٹی سے متع کرنا چاہتا ہوں،
اور وہ ان کا مدعا کروا دیں۔ یہ الو سادہ لو شیعہ عوام کو بنایا ہوا ہے آپ نے۔ اچھا، یہ شیعہ عالم، شیعہ مجتہد شیخ موسیٰ موسوی کی بات پڑھ کر ایک خیال کوندے کی طرح حقیر فقیر کے ذہن میں لپکا۔ وہ خیال یہ ہے کہ قادیانیوں نے بھی یہ طریقہ شیعہ سے مستعار لیا ہے، شیعہ فقہا سے۔ کون سا طریقہ؟ متع والا۔ البتہ انہوں نے اس کو متع کا نام نہیں دیا۔ جیسے شیخ موسیٰ موسوی فرماتے ہیں نا کہ متع کو استعمال کرتے ہیں نوجوانان کو مذہب شیعہ کی طرف مائل کرنے کے لیے، تو قادیانیوں کے بارے میں بھی وہی ہے کہ وہ اپنے دین کی طرف مائل کرنے کے لیے لڑکیوں کو پیش کرتے ہیں کہ ان سے شادیاں کریں اور اس کے بعد مغربی ممالک US برطانیہ وغیرہ میں مستقل طور پر منتقل ہو جائیں۔ اور یہ لڑکیوں کے ذریعے نوجوانان کو گمراہ کرنا، راہ راست سے ہٹانا، اپنی طرف مائل کرنا، یہ جو ہے اس کام کی بنیاد رکھنے والے یہودی تھے۔ یہ کام انہوں نے شروع کیا تھا، اس کے بعد آگے شیعہ نے لیا، شیعہ سے پھر آگے قادیانیوں نے مستعار لے لیا۔